یوتھ ایکشن کمیٹی کی جانب سے حیدرآباد سندھ میوزیم میں سندھ کے مشہور سنگر اللہ دار زرداری کے علاج کے لیے چیریٹی میوزیکل فنکشن منعقد کیا گیا، جس کی صدارت سماجی رہنما سندھو نواز نے کی۔ چیریٹی فنکشن میں حیدرآباد، قاسم آباد سمیت سندھ کے مشہور سنگروں نے اپنی صلاحیتوں کے جوہر دکھائے۔ باقی اس کا تو میک اپ وارا کرے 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 سب اس کی بنے گا چینل تھا۔ اس موقع پر حیدرآباد، قاسم آباد کی تاجر برادری، سول سوسائٹی، سیاسی سماجی رہنماؤں نے بہت بڑی تعداد میں شرکت کی۔ شرکا نے اللہ دار زرداری کے علاج کے لیے فنڈ بھی بہت بڑی تعداد میں جمع کیا۔ کیمرامین زین خان کے ہمراہ راشد رضا، ایش 22 نیوز۔